हेडिंग 15वां मेयार ब्रह्मकृता शिव सहस्र नाम सुमृत्युंजया सूक्ष्म तनुर जगत व्यापी जगत गुरु यानी सरवर आलम वही हो सकता है जो जात पात विलादत मौत रोजमर्रा और झूठे झाटे वगैरह की छूट छाट से मुबर्रा हो और किसी मखसूस ग़िज़ा का हिमायती न होते हुए लोगों के इस दुख को दूर करने वाला हो। इस मियार के सबूत में भी हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के हालात, तालीमात, ईमानियात और ख़ुद फितरत कायनात शाहिद है। इस सिलसिले में कुरान करीम बड़ी वजाहत करता है, या अय्युहन्नासु इन्ना खलक़नाकुम मिन ज़करिन व उन्सा व जअलनाकुम शुअबन व क़बाइला लिताअरफ़ू इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम, यानी ऐ इंसानों, मैंने तुम सबको मर्द और औरत से पैदा किया है और तारुफ के लिए तुम्हारे खानदानों के नाम अलग अलग किए गए हैं, मगर तुम में सबसे ज्यादा आरिफ जो होगा वही अल्लाह के पास बड़ा है। दुनिया में मर्द औरत दो जात, जाहिल और आरिफ दो जातें हैं। मुंदरजा बाला आयत जात पात और विलादत के छूट छाट को दूर करने के लिए नाजिल हुई है। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने मुनव्वरा में जब इस अज़ली दीन की इशाअत फरमा रहे थे, मक्के वालों ने इसे देखकर रोकने के लिए बेशुमार लड़ाइयाँ लड़ी, मगर वो बुरी तरह शिकस्त खा गए। बिलाखिर 8 साल के बाद 10,000 खुदसियों के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के का मुहासरा किया और फतेयाब हुए। उस वक्त बैतुल्लाह के मिंबर पर खड़े होकर अज़ान नमाज के लिए हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु का तकर्रुर किया। इस अमल को देखकर लोगों में इज़्तिराब पैदा हो गया। इसकी वजह यह थी कि हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पस्त कौम के एक फर्द थे, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर बैत कर लेने के बाद आरिफ बन चुके थे। इसको ना समझकर जाहिल मुतासिब लोग पाक मेंबर पर आपके तकर्रुर से जात पात का शुमार करने लगे। ये सुनकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के दरबार में दुआ फरमाई। इस दुआ के नतीजे में मुंदरजा बाला आयत का नुज़ुल हुआ। इसी तरह पस्त कौम कहलवाने वालों को क़बूलियत इस्लाम के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े बड़े ओहदों पर फायज कर दिया और जो अपने आप को ऊंचा शुमार करते थे इनको इनका ताबे कर दिया। खुद अपनी फूफीजात बहन आशिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो पस्त कौम यानी गुलाम से मुताल्लिक थे, इनके निकाह में दे दिया। अलावा अजी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भी नीच जात कहलाने वालों से शादियां की। इस तरह से जात पात और पैदाइशी छूट छाट को तोड़कर दुनिया के दुख को दूर कर दिया। दीगर अक़वाम के लोग अपने मंदिरों में अपने लोगों के सिवा गैरों को दाखिल होने की इजाज़त नहीं देते, मगर मुसलमानों की मसाजिद में इस किस्म की कोई पाबंदी नहीं। दीगर लोगों के मनादिर में मालदार और गरीबों की नशिस्तें अलग होती हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मबूस होने की वजह से मालदार हो, गरीब हो, पस्त कौम हो या पंचम यानी आला जात हो, सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी जगत गुरु का महामंत्र यानी कलमा ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ने के साथ ही एक ही सफ में तनावल ताम और अदाए सलात करते थे। यही अमल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मतियों में अब भी जारी है। इस तरह मौत, झूठे जाठे और रोजमर्रा के छूट छाट को दूर फरमाया। जगत गुरु यानी सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुल्क, ज़मान व मकान के मुताबिक मुनासिब ग़िज़ाओं के इस्तेमाल की इजाज़त मरहमत फरमाई है। बर्फीले ममालिक में गोश्तखोरी के सिवा दूसरी कोई ग़िज़ा मैसर नहीं होती। इनकी जिंदगी की सलामती के लिए गोश्त अज़बत ज़रूरी है और साहिली इलाकों के लोगों के लिए मछली ही मुनासिब तरीन ग़िज़ा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐसों के लिए यही बेहतरीन ग़िज़ा है। इसीलिए कुरान करीम ने गोश्तखोरी की इजाज़त भी दी है। हुर्रिमत अलैकुमुल मैततु वद्दमु व लहमुल खिंज़ीरी वमा उहिल्ला लिगैरिल्लाहि बिही वल मुनखनिक़तु वल मौक़ूज़तु वल मुतरद्दियतु वन नतीहतु वमा अकलस सबउ इल्ला मा ज़क्कैतुम वमा ज़ुबिहा अलन नुसबी व अन तस्तक़सिमू बिल अज़लामी ज़ालिकुम फ़िस्क़, यानी ऐ इंसानों, तुम्हारे लिए जो जानवर हराम हैं वो ये हैं, खुद ही मरे हुए जानवर का गोश्त, खून, खिंजीर का गोश्त, बुतों पर छोड़ा हुआ जानवर और इनके नाम मारे गए जानवर, मुंडी मोड़ कर मारे जाने वाले जानवर, गिर कर मरने वाले जानवर, सींग से मारे जाने वाले जानवर और दरिंदों के जरिए से मारे जाने वाले जानवर। अगर वो इनसे छूट कर जिंदा रह जाए
تو ذبح کے قابل ہے، ورنہ یہ سب تم پر حرام ہیں۔ خبروں کے پاس ان کے ناموں پر مذبوح اور نصب شدہ بتوں پر بھینٹ کیے ہوئے جانور وغیرہ حرام ہیں۔ قربانی کا وہ جانور جو تیروں کے ذریعے تقسیم کیا گیا وہ بھی حرام ہے۔ اس کے خلاف جو چلے گا وہ جاہل ہے۔ مندرجہ بالا قرآن کریم کے حکم کے مطابق کئی سوالات ابھرتے ہیں۔ وہ یہ کہ پہلا سوال، سور کے گوشت کے حرام کیے جانے کا کیا سبب ہے؟ دوسرا سوال، خود ذبح کیا ہوا جانور کس طرح حلال ہوا اور اللہ کا مارا کس طرح حرام ہو گیا؟ پہلے سوال کے جواب میں خنزیر کا گوشت حرام کیے جانے کی دو وجوہات ہیں۔ الف، اس کے گوشت سے ہوا قسم کے امراض جنم لیتے ہیں۔ با، یہ جانور بے حیا ہے، اس کی خصلت اس کے استعمال کرنے والے میں آ جاتی ہے۔ انسان کائنات عالم کو اپنے اندر رکھتا ہے۔ یہ مسلمہ امر ہے کہ تمام جانوروں کے نفوس کا مجموعہ روحانی کیفیت کا حامل انسانی نفس ہے۔ اس بے شرم جانور کے گوشت سے وہی خصلت اس کے کھانے والے میں بھی آ جاتی ہے۔ تمام جانوروں کی تحقیقات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ایک مادی سے مجامعت کے لیے دو نر کبھی یکجا نہیں ہوتے اور نہ وہ ایک دوسرے کو برداشت کرتے ہیں۔ ایک گائے پر دو بیل، ایک مادہ گدھی پر دو نر گدھے ایک دوسرے کو برداشت نہیں کرتے، مگر سور میں اس کے برعکس یہ خصلت نظر آتی ہے کہ نر خنزیر مادی سے مجامعت کے وقت دوسرا نر خنزیر اطمینان سے اس کا معاون و مددگار بنتا ہے، بلکہ اس مادی کے سامنے کھڑا ہو کر اسے روکتا ہے۔ اس طرح کئی ایک نر خنزیر ایک دوسرے کے مخالف نہ ہوتے ہوئے اطمینان سے فارغ ہو جاتے ہیں۔ اس کارکردگی میں ایک دوسرے کے خلاف کوئی اشتعال نہیں پایا جاتا۔ یہ فعل بے حیائی کو فروغ دینے والا ہے۔ دوسرے جانوروں میں یہ بات ہرگز نہیں پائی جاتی، لہٰذا اس کا گوشت کھانے والے اسی قسم کی بے حیائی میں مبتلا نظر آتے ہیں۔ اب بھی ان لوگوں میں یہ خصلت نمایاں ہے۔ دوسرا سوال بھی اپنے اندر بڑی گہرائی رکھتا ہے۔ دونوں طریقوں سے جانور کی جان تو چلی جاتی ہے، مگر ان کے گوشت میں حرام و حلال کا سوال کیوں پیدا ہوتا ہے؟ ہم اپنے ماں باپ کے نکاح سے پیدا ہوئے، پھر ہمارے بھائی بہنوں کی اور ہماری شادیاں اسی طرح ہوتی ہے۔ شادی کتنی ہی شاندار کیوں نہ ہو، جب تک قاضی یا پنڈت آ کر دلہا دلہن کے درمیان شاہد بن کر قرآنی آیات یا تدیو لگنم سدینم، تدیو تارا بلم چندر بلم، تدیو ودیا بلم، تدیو گوری پتے اینگر یوگم سمرپیامی پڑھ کر نکاح نہ پڑھا دے، شادی جائز نہیں ہوتی۔ لیکن قاضی یا پنڈت کے تحت کی ہوئی شادی سے غیر مرد عورت میاں بیوی بن جاتے ہیں۔ یہ ایک حلال پاک کام ہے، برخلاف اس کے کہ کیسی ہی شاندار شادی کیوں نہ ہو، قاضی و پنڈت کے بغیر اگر دلہا دلہن مل لیں تو یہ فعل حرام ہو جاتا ہے۔ اللہ ہی نے مرد و زن کو پیدا کیا ہے اور ان میں اسی نے نفس اور شہوت کو رکھا ہے، مگر از خود یکجا ہو جانے کا حق نہیں رکھتے، یہ حرام ہو جاتا ہے۔ بصورت دیگر قاضی یا پنڈت سے پڑھایا ہوا نکاح حلال کہلاتا ہے۔ مذہبی لوگوں اور پیغمبروں نے اللہ کی قربت حاصل کر کے اس کے کلام سے شرعی احکام وضع کیے ہیں۔ اسی طرح انسان کا مذہبی قانون کے مطابق جانور قربان کرنا پاک فعل کہلاتا ہے۔ مذہب کے خلاف غیر مذبوحہ جانور طبعی موت مر کر حرام ہو جاتا ہے۔ ہیڈنگ: کائنات میں مختلف قسم کے جانور پائے جاتے ہیں۔ نمبر 1، گوشت خور جانور۔ نمبر 2، گھاس کھانے والے جانور۔ گوشت خوروں میں دو اقسام ہیں۔ پہلا، مرے ہوئے جانور کا گوشت کھانے والے جانور۔ دوسرا، از خود دوسرے جانور کو مار کر کھانے والے جانور۔ غور و فکر سے دیکھنے پر پتہ چلتا ہے کہ مرے ہوئے جانور کا گوشت کھانے والے جانوروں میں بزدلی پائی جاتی ہے اور وہ نکمے ہوتے ہیں، ان میں بے حیائی پائی جاتی ہے، مگر خود ہی مار کر کھانے والے جانور دلیر، جری اور مطمئن ہوتے ہیں۔ پرندوں میں مردہ لاشوں کو اور مردہ جانوروں کو کھانے والوں کو دیکھیں اور شکرا، گرڑ وغیرہ شکاری پرندوں کو دیکھیے۔ مردہ جانوروں کو کھانے والے چوہے، گلہری کو اور مار کر کھانے والے سانپوں کو بھی دیکھو۔ پھر مردہ جانوروں کو کھانے والے لومڑی اور کتوں کو دیکھو، اور خود ہو کر شکار کرنے والے شیر ببر، چیتے پر نظر ڈالو تو زمین و آسمان کا فرق نظر آئے گا۔ ایک قسم کے جانوروں میں اونچی خصلت اور دوسری قسم میں نکمی خصلتیں نظر آتی ہیں، مگر یہ سب گوشت خور ہی ہیں۔
اس کی مثال انسانوں میں بھی صاف طور پر دیکھ سکتے ہیں۔ چوڑے چمار بھی گوشت خور ہی ہیں اور مسلمان، مراٹھے اور انگریز بھی گوشت خور ہی ہیں۔ ایک میں بزدلی، نکماپن، غلامی کی ذہنیت، بے حیائی دکھاتی ہے اور دوسرے میں ہمت، جسارت، دلیری اور طمانینت نظر آتی ہے۔ اسی طرح سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم یعنی جگت گرو نے انسانوں کی فطرت سے واقفیت پا کر اس کے زمان و مکان کے مناسب اور فطرت کی موافق غذاؤں کو استعمال کر کے جسم کثیف و جسم لطیف کی ربوبیت فرما کر مناسب طاقت پیدا کر کے انسانیت کے فلاح بن کر برہمکرتا شیو سہسر نام سمرتنجیا سوکشم تنور جگت ویاپی جگت گرو کا خطاب پایا۔ ہیڈنگ 16واں معیار برہمکرتا شیو سہسر نام سمرتنجیا سوکشم تنور جگت ویاپی جگت گرو۔ دنیا میں انسانوں نے جہالت کے سبب انسانیت کی عظمت کو نہ سمجھتے ہوئے انسان ہی کو سجدہ کر کے انسانیت ہی کو دھبا لگایا ہے۔ اس دھبے کو دور کرنے کے لیے یعنی سب میں مساوات کو ظاہر کرنے والے سلام کو رواج دے کر انسانی دکھوں کو دور کرنے والا ہی جگت گرو یعنی سرور عالم ہو سکتا ہے۔ اس معیار میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا کوئی کامیاب نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں مساویانہ سلام کا رواج عام نظر آتا ہے۔ جب ایک دوسرے سے ملتے ہیں یا ایک دوسرے کو دیکھ لیتے ہیں تو السلام علیکم کہتے ہیں، جب قریب آتے ہیں تو مصافحہ کرتے ہیں۔ یہ چیز ذات پات اور پیدائش کی چھوٹ چھات کا خلا خما کر دیتی ہے۔ یہی طریقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین میں آپس میں کھلے بندوں رائج تھا اور اب بھی رائج ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جانور اور درخت سجدہ کرتے ہوئے دیکھ کر ایک صحابی رضی اللہ عنہ نے سوال کیا کہ میں بھی سجدہ کیوں نہ کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تم کو انسان کا مقام عطا کرنے آیا ہوں، تمہارا جانور بننا میں پسند نہیں کرتا، یہ تمہارے لیے درست نہیں ہے۔ میں بھی تمہاری طرح ایک انسان ہی ہوں مگر میں اللہ کا نبی ہوں، وہ بات تمہیں میسر نہیں، اللہ کے سوائے سجدہ کسی کو روا نہیں۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تلاوت آیت فرمائی، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا للہ الذی خلقہن ان کنتم ایاہ تعبدون، یعنی چاند اور سورج کو سجدہ نہ کرو، جس اللہ نے ان سب کو پیدا کیا ہے اسی کو سجدہ جائز ہے اور اسی کی تم عبادت کرو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہی بزرگ و برتر ہستی ہے جنہوں نے ایک دوسرے کی تعظیم و سلام کے مساویانہ طریقے کو رواج دے کر دنیا کے دکھ کو دور کیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی عمل تمام اقوام میں کھلے بندوں پھیلتا چلا جا رہا ہے۔ لنگایتوں اور برہمنوں میں سجدے کا یہ طریقہ بہت ہی ملامت زدہ ہے۔ جنگم اور آچاری کیسا ہی ہو، اس کے آتے ہی کھڑے ہو جاتے ہیں اور ان کو سجدہ بجا لاتے ہیں۔ انسانیت کی بے خونی کرنے والے اس طریقے سے عوام خود ہی متنفر ہیں۔ گزشتہ کے دقیانوسی خلاف فطرت طریقوں کو چھڑوانا پیغمبر کے سوا کسی اور سے ممکن نہیں، اسی لیے اللہ رب العزت نے سری چند بسویشور کو سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنا کر بھیجا ہے اور آپ کے ذریعے ایک کمتر ذات کے مابین مندرجہ بالا دقیانوسی طریقوں سے پھیلے ہوئے تعصب کو دور کرنا چاہتا ہے۔ اس طریقے کو بے و بنیاد سے اپنے امتیوں میں سے مکمل طور پر نکال کر پھینک دینے والے سوائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اور کوئی نہیں۔ آئندہ بھی انہی سے یہ طریقہ قائم ہونے والا ہے۔ اسی کے لیے ان کے امتی بن کر سری چند بسویشور کا ظہور ہوا ہے اور مظہر رب العالمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو برہمکرتا شیو سہسر نام سمرتنجا سوکشم تنور جگت ویاپی جگت گرو کا خطاب ملا ہے۔ ہیڈنگ 17واں معیار برہمکرتا شیو سہسر نام سمرتنجا سوکشم تنور جگت ویاپی جگت گرو۔ دنیا کثیف اور لطیف صورت میں جس طرح انسان میں ظاہر ہوئی، اسی طرح سے جگت گرو یعنی سرور عالم بھی لطیف و کثیف صورت میں تمام مذاہب میں اپنے کو اور تمام مذاہب کو اپنے میں بتلانے والا ہونا چاہیے۔ اس معیار کے ثبوت میں حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین اسلام کے قوانین و شرائع ہی پورے اترتے ہیں۔ ان کے سوا دوسرے کسی پیغمبر کو اللہ نے یہ کمال مرحمت نہیں فرمایا۔ اس معیار کا کچھ حصہ پچھلے معیارات میں آ چکا ہے، لہٰذا تمام ادیان عالم کے مضمون کو مختصر طور پر سمجھایا جا رہا ہے۔ ہیڈنگ لنگایت دھرم یعنی مذہب لنگایت۔ اس مذہب کے پیرووں کو نجات دلانے کے لیے سری چند
भगवान बसवेश्वर ने षट स्थल यानी रूहानी मुकामात सित्ता के तरीक़े की तालीम दी। इस किस्म का इल्म इरफान हासिल करने वाला ही शरण यानी अल्लाह वाला कहलाता है। हेडिंग, षट स्थल यानी रूहानी मुकामात सित्ता। पहला भक्त यानी फनाफिल वजूद, दूसरा महेश यानी फनाफिल शेख, तीसरा प्रसाद यानी फनाफिल जात, चौथा प्राण यानी फनाफिल रसूल, पांचवा शरण यानी फनाफिल्ला, छठवा ऐक्य साक्षात यानी बकाबिल्ला। इसके अलावा आमाल सालिहा के लिए 8 तरीकों को राइज किया। हेडिंग, हष्ट वर्ण यानी हष्ट सुलूक। पहला गुरु यानी मुर्शिद, दूसरा लिंग यानी इरशाद, तीसरा जंगम यानी फकीर, चौथा विभूति यानी मुसल्ला, पांचवा रुद्राक्षी यानी तस्बीह, छठा पादोदक यानी कदमबोसी, सातवां प्रसाद यानी तबरुक, आठवां पंचाक्षरी यानी जिक्र। और रूहानी दर्जात की तरक्की के लिए बुनियादी हैसियत रखने वाले लिंगत्रय यानी 3 उसूल मारिफत का रिवाज दिया है। हेडिंग, लिंगत्रय यानी मारिफत सलासा। पहला इष्टलिंग यानी रूह मर्जिया, आचारलिंग यानी नफ्स अम्मारा, गुरुलिंग यानी नफ्स लव्वामा, दूसरा प्राणलिंग यानी रूह अब्दिया, शिवलिंग यानी नफ्स मुतमइन्ना, जंगमलिंग यानी रूह राबिया, तीसरा भावलिंग यानी रूह जन्निया, प्रसादलिंग यानी रूह रुबूबिया, महालिंग यानी रूह राजिया। लिंगत्रय यानी मारिफत सलासा का मजमून इनके इरफान की राह की इंतहा है और रूह मर्जिया यानी इष्टलिंग की तफसील ही मारिफत की असल उसूल है। हेडिंग, लिंग सूत्र यानी दलील मारिफत। पहला लिंग मध्यम जगत सर्वम त्रिलोकम सचराचरम लिंग बाह्यम परम नास्ति तस्मै श्री लिंगाय नमः। यानी लिंग वो है जिसमें पूरी कायनात, तीनों आलम, हर साबित व सैयारा मौजूद है। लिंग से बाहर जो भी है वो फना है। यही वो लिंग है जिसको हम नमस्कार करते हैं और वो काबिल परस्तिश है। दूसरा लियते गम्यते यत्रा त्रैलोक्यम सचराचरम तदेत्त लिंग मित्युक्तम लिंग तत्व विशारदयः। यानी जहाँ तीनों आलम, हर साबित व सैयार पहुंचकर गुम हो जाते हैं, इसी को हकीकी लिंग कहा जाता है। इस तक पहुंचने वाला ही आरिफ कामिल है। लिंग के मुतालिक ऐसे मुबैना दलाइल होने के बावजूद लोग जहालत से इसे पत्थर करार देते हैं और पागलों की तरह रास्ता भटक चुके हैं। यही मजमून वेदों में भी और कलामुल्लाह यानी कुरान करीम में फैला हुआ है। दलील ये है, पतिर लिंगा सती चाहुम हृदय युक्ता स्वयं विभुहा प्रापांचिका सुखम नास्ति शरण स्थलमुत्तमम। यानी जिनसी हैसियत से औरत के दिल में मर्द की तलब होती है और माबैन एक फितरी ख्वाहिश होती है। ये फानी चीज है। सबसे बेहतर अब वो माबूद का बाहमी रिश्ता है। इसी रिश्ते का इस्तेहकाम मुकाम अब्दियत, रिसालत, विलायत का मर्तबा है। यही हकीकी लिंग यानी मारिफत है। जो लिंग इंसान के दिल में भरा हुआ है वही इष्टलिंग यानी रूह मर्जिया है, जिसकी हस्बे झेल दलील है। सर्प दस्तेन यद्देहम तद्देहम विषदेहकम लिंग दस्तेन यद्देहम तद्देहम लिंग देहकम। यानी सांप जिस तरह किसी शख्स को डस लेता है तो इसका पूरा जिस्म जहर आलूद हो जाता है। इसी तरह जो शख्स इष्टलिंग यानी रूह मर्जिया बन जाता है वो हू बहू अल्लाह का मजहर हो जाता है। दीगर बुजुर्गों ने लिंग के दलाइल को निहायत ही आरिफाना अंदाज में बयान किया है। मुंदरजा झेल एक कौल आरिफ सर्वज्ञ मूर्ति का मुलाहिजा हो। आगिल्ला होगिल्ला मेगिल्ला ಕೆಳಗಿಲ್ಲ ತಾಗಿಲ್ಲ ತಪ್ಪಿದರೆ तड़े इल्ला लिंग नक्के देगुलवे इल्ला सर्वज्ञ। यानी लिंग वो है जो किसी मंदिर या इमारत में समा नहीं सकता, न इसकी इब्तिदा का पता है न इंतहा का पता, मगर कायनात आलम में कोई ऐसी जगह नहीं है जहां वो न हो। अलावा अजी लिंगायतों के बुजुर्गों ने रूहानी मदारिज की तफसील को बयान किया है। इसका अखंड यानी गैर मुनक़सिम से आगाज किया है और अखंड यानी गैर मुनक़सिम पर इख्तिताम किया है। परशिवा यानी वराउल वरा से सदाशिवा यानी हय्यु क़य्यूम से ईश्वर यानी रब्बुल आलमीन, उससे ब्रह्म यानी रहमान, विष्णु यानी रहीम, रुद्र यानी मालिक, रजोगुण यानी रहमानियत, सात्विक गुण यानी रहीमियत,
तमोगुण यानी मालिकियत। मुंदरजा बाला सूरतें इंसान में जमा होकर रूहानी दर्जात के पहले स्टेज पर यानी शरीयत के दायरे में आईं। माबाद इंसान मुर्शिद के जरिए मुकाम मुतमइन्ना पर आ जाता है और रूहानी मुकामात का मुख्तदर बन जाता है। फोटो नक्शे लोहे महफूज यानी घटा चक्रम, यही मजमून दर्जात कसीफ सूरत में भी वाज़े किया गया है। इसको सप्त चक्र यानी हफ्त दवायर से मौसूम किया गया है। पहला गुदिस्तान यानी मुकाम मेक़द में मूलाधार चक्र, दूसरा लिंगिस्तान यानी मुकाम शर्मगाह में स्वादिष्ठान चक्र, तीसरा नाभिस्थान यानी मुकाम नाफ में मणिपूर्ण चक्र, चौथा हृदय स्थान यानी मुकाम सीने में अनाहत चक्र, पांचवा कंठस्थान यानी मुकाम हलक में विशुद्ध चक्र, छठवां भ्रूमध्य स्थान यानी दरमियान अब्रू में आग्नेय चक्र, सातवां तालु स्थान यानी मुकाम तालु में सहस्रार चक्र। इस तरह जिसमें कसीफ में भी रूहानी मुकामात का तयन किया गया है। ये सातों दायरे पांचों अनासिर में इब्तिदा से पाए जाते हैं। वो इस तरह के तालु स्थान यानी मुकाम तालु, भ्रूमध्य स्थान यानी दरमियान अब्रू और कंठस्थान यानी मुकाम हलक तक आसमान है। इसका मुख्तदर सदाशिव यानी अल्लाह है और इसका मूल पुरुष यानी बानी मुबानी ईशान्य यानी खला है। हृदय स्थान यानी मुकाम सीने में हवा है। इसका मुख्तदर ईश्वर यानी रब्बुल आलमीन है। इसका मूल पुरुष वामदेव है। नाभिस्थान यानी मुकाम नाफ में आग है। इसका मुख्तदर रुद्र यानी मालिक है। इसका मूल पुरुष अघोर है। लिंगिस्थान यानी मुकाम शर्मगाह में पानी है। इसका मुख्तदर विष्णु यानी रहीम है। इसका मूल पुरुष तत्पुरुष है। गुदिस्तान यानी मुकाम मेक़द में मिट्टी है। इसका मुख्तदर ब्रह्म यानी रहमान है। इसका मूल पुरुष सद्योजाति है। सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी जगत गुरु ने बानी मुबानियान अनासिर की इस तरह से तरतीब दी है। अबू तुराब हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला के जरिए जमीन पैदा हुई है। हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला के जरिए पानी पैदा हुआ। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला के जरिए आग पैदा हुई। हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला के जरिए हवा पैदा हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं ही आसमान हूँ। मुंदरजा बाला चारों अनासिर को मैंने ही अपने अंदर समा लिया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में मजहब लिंगायत की तफसीली तालीमात की मुताबिकत पाई जाती है। लिंगायतों के उसूल व ज़वाबित कुरानी तालीमात से मुकम्मिल मेल खाते हैं। इन्हीं मज़ामीन की इशाअत की खातिर श्री चन्नबसवेश्वर तशरीफ लाए हैं। अलावा अज़ीम मुकामात सित्ता यानी षट स्थल भी कुरान करीम में भरे पड़े हैं। षट स्थल यानी रूहानी मुकामात सित्ता, भक्त यानी मुरीद यानी फनाफिल वजूद, महेश यानी फनाफिल शेख, प्रसाद यानी फनाफिल ज़ात, प्राण यानी फनाफिल रसूल, शरण यानी फनाफिल्लाह, ऐक्य साक्षात यानी बकाबिल्ला। ये मुकामात सित्ता कुरान करीम से माखूज ईमान मुफस्सिल में यूँ मिलते हैं। आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि वल यौमिल आखिरि वल क़द्रि खैरिही व शर्रिही मिनल्लाहि ताला वल बासी बादल मौत। अल्लाहु यानी ऐक्य, मलाइकतिही यानी इंद्र, कुतुबिही यानी प्राण या नफ्स कुल, रुसुलिही यानी शरण, यौमिल आखिरी यानी प्रसाद, क़द्रिही खैरिही व शर्रिही यानी महेश, बासी बादल मौत यानी भक्त। मुंदरजा बाला हफ्त मकामात कुरान करीम से 348 आयत से साबित किए गए हैं। ये तमाम आयात व दलाइल तसनीफ हाजा के दूसरे हिस्से में आ रहे हैं। हेडिंग अष्टावर्ण यानी हष्ट सलूक, गुरु यानी मुर्शिद, लिंग यानी इरशाद, जंगम यानी फ़कीर, विभूति यानी मुसल्ला, रुद्राक्षी यानी तस्बीह, प्रसाद यानी तबरुक, पादोदक यानी कदम बोसी, पंचाक्षरी यानी जिक्र और नवलिंग यानी उसीले मारिफत भी कुरान करीम में भरे पड़े हैं। हेडिंग नवलिंग यानी 9 मुकामात मारिफत, आचारलिंग यानी नफ्स अम्मारा शरीयत, गुरुलिंग यानी नफ्स लव्वामा तरीक़त, शिवलिंग यानी नफ्स मुतमइन्ना हकीकत, जंगमलिंग रूह राबिया, प्रसादलिंग रूह रुबूबिया, महालिंग रूह राजिया, इष्टलिंग रूह मर्जिया, प्राणलिंग रूह अब्दिया, भावलिंग
روح جنیہ معرفت۔ قرآن کریم میں روحانی درجات پر مشتمل 7 آسمانوں کا بھی ذکر آیا ہے۔ ان میں 9 لاکھ مقامات یا مراتب ہیں۔ ہیڈنگ کایا وورن یعنی تفصیل عالمین، ستھول کایا یعنی عالم ناسوت ممکن الوجود، سوکشم کایا عالم ملکوت ممتنع الوجود، کارن کایا عالم جبروت عارف الوجود، مہا کایا عالم لاہوت واجب الوجود، اتی کایا عالم ہاہوت واجب الوجود ذات۔ ان کی تفصیلات اگلے حصے میں بیان کی جائیں گی۔ ہیڈنگ آتما پدان چکر یعنی دائرہ درجات روحانی، انادی اکھنڈ سوروپ یعنی احدیت عدم گنج مخفی، پرشو پربرہم یعنی وحدت ذات مطلق، سداشو یعنی وراء الورا، ایشور یعنی رب العالمین، برہم یعنی رحمان، وشنو یعنی رحیم، رودر یعنی مالک۔ ہیڈنگ سپت چکر یعنی 7 دوائر، چکر مراتب درجات اذکار، مولادھار چکر، سوادھشٹھان چکر مرتبہ نفس عالم شہادت اذکار جلی، منی پورن چکر مرتبہ قلب عالم امثال اذکار قلبی، اناہت چکر مرتبہ روح واحدیت اذکار روحی، وشدھ چکر مرتبہ نور وحدت اذکار سری، آگنیا چکر مرتبہ ذات احدیت اذکار خفی، سہسرار چکر گنج مخفی نقطہ ہویت۔ علاوہ ازیں جنت میں پائے جانے والے پاک درختوں کا مضمون بھی قرآن کریم میں ہے۔ اس کی تفصیلات اگلے حصے میں درج کی جائیں گی۔ ہیڈنگ سورگ ورکش یعنی اشجار الجنہ، مندارا ورکش سدرت النخل، ہری چندنا ورکش سدرت المقدودہ، پاریجاتا ورکش سدرت المنجودہ، سنتانا ورکش یعنی سدرت الممدودہ، کلپ ورکش یعنی سدرت المنتہا۔ مندرجہ بالا درجات سے متعلق اور معرفت سے متعلق قرآن کریم میں بے شمار اسرار ہیں۔ ان میں سے بعض دلائل کو پیش کرنا بہت ضروری ہے۔ تطبیق لنگ تتو یعنی معرفت اور قرآن کریم۔ لنگ تتو لنگ مدھیم جگت سروم تریلوکیم سچراچرم لنگ باہیم پرم ناستی تسمے شری لنگائے نمہ لیتے گمیتے یتر تریلوکیم سچراچرم تدیت لنگمتیکتم لنگ تتوا وشارہ دیہا، یعنی لنگ میں پوری کائنات اور تینوں عالم اور تمام ثابت و سیار ہیں۔ لنگ کے سوا جو کچھ بھی ہے فنا ہے، یعنی دنیا کی ہر چیز لنگ ہی میں گم ہو جاتی ہے۔ یہی فلسفہ معرفت عارف حاصل کرتے ہیں۔ قرآن کریم آیت فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، آیت فی الارض آیات للموقنین وفی انفسکم افلا تبصرون، آیت وما من دابۃ فی الارض ولا طائر یطیر بجناحیہ الا امم امثالکم، یعنی کائنات عالم کی فطرت ہی انسان کی فطرت ہے۔ اگر آپ غور کریں تو یہ ثابت و سیار عرفان مجسم انسان میں موجود ہے۔ اگر آپ دیکھیں تو آسمان اور زمین میں جو کچھ موجود ہے ان سب چیزوں کی اور چرند و پرند کی صفات و خصائل انسان میں بھرے پڑے ہیں۔ یہی معرفت یعنی لنگ ہے۔ ہیڈنگ شیواچاریوں میں ادویت یعنی وحدت سدھانت کی اہمیت۔ تطبیق شیواچاریوں میں وحدت اور قرآن کریم۔ شیواچاریوں میں وحدت تنا نجانو سرنودم دنی سودو وید دیوا گرکل ودرم منوے تنم تڑدوڈوم نجدم نوڑے وید دیوا گرگیم حوالہ کیولیہ وچن، یعنی اپنے آپ کو سمجھ جانا ہی ایک علم ہے، اس کی صحیح تعلیم دینے والا ہی گرو یعنی مرشد ہے۔ وید کے اقوال سے بھی گرو کے ارشادات سے بھی جو کچھ حاصل ہے وہ قربت خداوندی ہے۔ وجہ تخلیق کائنات یہ انسان خود کو سمجھ لیتا ہے تو اسے ویدوں کا، اپنے مرشد کا اور خدا کا بخوبی عرفان ہو جاتا ہے۔ قرآن کریم آیت لقد صرفنا للناس فی ھذا القرآن من کل مثل، آیت یعلمہم الکتاب والحکمہ، آیت وفی الارض آیات للموقنین وفی انفسکم افلا تبصرون۔ قول حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، یعنی انسانوں کے باطنی عرفان کو کئی مثالوں سے قرآن میں سمجھایا گیا ہے۔ مرشد اس کتاب سے علم عرفان دیتا ہے اور دنیا کی محبت چھڑوا دیتا ہے، اور یہ بتلا دیتا ہے کہ جو کچھ زمین پر ہے
وہ سب تم میں موجود ہے۔ جو کوئی اپنے آپ کو سمجھ جاتا ہے وہی خدا کو سمجھنے والا ہے۔ اسی فلسفے کی تفصیلات میں اللہ والے کئی کتابیں لکھ چکے ہیں۔ وہ تمام فلسفے قرآن کریم میں موجود ہیں۔ چنانچہ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے لنگایتوں کے یہ حقائق بھی میل کھاتے ہیں، اور اسلام میں ان پر پہلے ہی سے بڑے یقین محکم کے ساتھ عمل کیا جاتا رہا ہے اور اس کی بھرپور اشاعت کی جاتی رہی ہے۔ علاوہ ازیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ و قرآن کریم کی بغور تلاوت سے پتہ چلتا ہے کہ تمام ادیان عالم کی بنیادیں اس میں مکمل طور پر قائم ہیں۔ اس سے یہ واضح ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم برہما کرتا شیو سہسر نام سمرتنجیا سوکشم تنور جگت ویاپی جگت گرو کے خطاب کے حامل تھے۔ جو بھی ان کا کامل متبع ہوتا ہے وہی شخص موت و حیات کے چکر سے نکل جاتا ہے اور انبیاء اور اولیاء کے مقامات کی سیر کرتا ہے۔